جائیں گے. اور مولانا فضل الرحمان صاحب کو آپ بھول گئے، خان صاحب مولانا فضل الرحمان کے منسٹر کی اربوں روپے کی کرپشن کے کوئی چیزیں آپ سامنے نہیں لا رہے. یہ کرپشن کا مافیا ہے، یہ سارے ایک دوسرے کو بچا رہے ہیں. یہ جب مجھے مزہ عجیب لگتا ہے، جب کسی پولیٹیشن کے اوپر ہاتھ ڈالو جمہوریت خطرے میں آ گئی جی، جب یہ بیوروکریٹس کو پڑھو تو جناب وہ بیوروکریسی خطرے میں آ گئی. اور بھائی آپ کو ڈر کیا ہے؟ میری طرح کا آدمی، میں ایک سال انہوں نے میری تلاشی لی ہے، وہ موٹو گینگ ہر روز باہر نکل کے کہتی تھی یہ پکڑا گیا وہ پکڑا گیا، میں تو نہیں بھاگا، میں نے تو اپنی تلاشی دی ہے. ان کو ڈر کس چیز کا؟ وہ چھوٹے بھائی جان نیب کے اوپر برس پڑے ہیں، بڑے بھائی جان سپریم کورٹ کے اوپر برسے ہوئے ہیں. تھینک یو جی.